كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. DarulKhair Foundation, آئیے ہمارے ساتھ جڑیں اور خیر کو عام کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ وحدا والصلاة والسلام علی من لا نبی بعد اما بعد. معزز ناظرین, ایک سوال جو خواتین کی طرف سے ہوتا رہتا ہے وہ یہ کہ اگر ایک خاتون جو اپنے بچے کو دودھ پلا رہی ہو, کیا بچے کو دودھ پلانے سے اس خاتون کا وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ جواب یہ ہے کہ ایک خاتون اگر باوضو ہو کر کے اور اپنے بچے کو دودھ پلانے لگے تو بچے کو دودھ پلانے سے خاتون کا وضو نہیں ٹوٹتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ دودھ پلانے سے وضو ٹوٹنے کی کوئی دلیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ میں نہیں ملتی ہے. اور یہی دلیل ہے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں کوئی ایسی حدیث نہیں ملتی ہے کہ جو اس بات پہ دلالت کرتی ہو کہ ایک خاتون اگر اپنے بچے کو دودھ پلائے تو اس کا وضو ٹوٹ جائے گا, تو معلوم یہ ہوا کہ بچے کا دودھ پلانا یہ نواقض وضو میں سے نہیں ہے. اس لیے اگر ایک خاتون باوضو ہے, نماز پڑھنے جا رہی تھی, اب بچہ رونے لگا, بلکنے لگا, اس کو اٹھا کر کے اپنے سینے سے لگا لی اور اس کو دودھ پلا رہی ہے, تو دودھ پلانے سے خاتون کا وضو نہیں ٹوٹتا ہے, اس کو دوبارہ وضو بنانے کی ضرورت نہیں ہے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.